अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है पुलिस ब्रुटैलिटी। इसका मतलब होता है पुलिस की बर्बरियत। ब्रुटैलिटी कहते हैं बर्बरियत को, जुल्म को। वो सूरत हाल जब कानून नाफिज करने वाले इदारे अपनी ताकत का नाजायज़ इस्तेमाल करते हैं, यानी जब पुलिस अपने इख्तियारात से तजावुज़ करते हुए किसी शख्स पर बिलावजह तशद्दुद करती है, उसके साथ बदसलूकी करती है, ज़्यादती करती है, इसे कहते हैं पुलिस ब्रुटैलिटी। Police brutality refers to the excessive or unnecessary use of force by law enforcement officers, often resulting in physical harm or even death. Police brutality यानी पुलिस की बर्बरियत, पुलिस का जुल्म। रेफर्स टू से मुराद है द एक्सेसिव मतलब हद से ज़्यादा, एक्सेसिव में मुराद बहुत ज़्यादा, गैर मामूली। और या अननेसेसरी मतलब गैर ज़रूरी को कहते हैं, अननेसेसरी जो ज़रूरी ना हो। यूज़ मतलब इस्तेमाल, ऑफ मतलब का, फोर्स यानी ताकत का, बाय मतलब से या के ज़रिए, लॉ इन्फोर्समेंट ऑफिसर्स यानी कानून नाफिज करने वाले अफसरान के ज़रिए। लॉ इन्फोर्समेंट मतलब कानून नाफिज करने वाले, ऑफिसर्स मतलब अफसरान के ज़रिए। ऑफन अक्सर, रिजल्टिंग इनका मतलब होता है दोस्तों नतीजा निकलना या अंजाम देना या बाइस बनना, मतलब रिजल्टिंग इन नतीजा निकलता है, सबब बनता है। फिजिकल हार्म यानी जिस्मानी नुकसान का, हार्म कहते हैं नुकसान को। और या इवन हत्ता के, यहाँ तक के डेथ यानी मौत का। Police brutality refers to the excessive or unnecessary use of force by law enforcement officers. पुलिस की बर्बरियत से मुराद कानून नाफिज करने वाले अफसरान की तरफ से ताकत का हद से ज़्यादा गैर ज़रूरी इस्तेमाल है। Often resulting in physical harm or even death, जो अक्सर जिस्मानी नुकसान या यहाँ तक कि मौत का सबब बनता है। It undermines public trust and raises serious concerns about justice and human rights. इट मतलब ये, अंडरमाइंस यानी कमज़ोर करता है, नुकसान पहुंचाता है। इसका मतलब दोस्तों होता है कमज़ोर करना, खोखला करना। पब्लिक ट्रस्ट अवामी एतमाद को, ट्रस्ट कहते हैं एतमाद को। एंड और रेजिज मतलब बढ़ाता है, पैदा करता है, रेजिज मतलब पैदा करता है, बढ़ाता है। सीरियस मतलब संगीन, कंसर्न्स कहते हैं दोस्तों खदशात को। अबाउट के बारे में, जस्टिस यानी इंसाफ के बारे में। एंड और ह्यूमन राइट्स मतलब इंसानी हकूक के बारे में। इट अंडरमाइंस पब्लिक ट्रस्ट एंड रेजेस सीरियस कंसर्न्स अबाउट जस्टिस एंड ह्यूमन राइट्स, यानी ये जो है अवामी एतमाद को कमज़ोर करता है और इंसाफ और इंसानी हकूक के बारे में संगीन खदशात को पैदा करता है। विक्टिम्स आर फ्रिक्वेंटली फ्रॉम मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़। विक्टिम्स कहते हैं दोस्तों मुतासिरीन को, नुकसान उठाने वाले लोग, यानी जो मुतासिर हुए होते हैं। आर फ्रिक्वेंटली अक्सर होते हैं, फ्रिक्वेंटली से मुराद अक्सर या आम तौर पर। फ्रॉम मतलब से, मार्जिनलाइज्ड यानी पसमानदा, कम्युनिटीज़ कहते हैं माशरों को यानी तबकात से। मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ यानी पसमानदा तबकात से, यानी वो लोग जिन्हें निचले तबके का समझा जाता है। मेकिंग इट नॉट जस्ट अ लीगल इशू बट आल्सो अ सोशल वन। मेकिंग इट जो इसे बनाता है, नॉट जस्ट ना सिर्फ, अ लीगल इशू मतलब एक कानूनी मसला, बट बल्कि, आल्सो मतलब भी, अ सोशल वन मतलब एक समाजी मसला भी। सोशल वन से मुराद यानी एक समाजी मसला भी। Victims are frequently from marginalized communities. मुतासिरीन अक्सर पसमानदा तबकात से होते हैं। Making it not just a legal issue but also a social one, यानी जो इसे सिर्फ कानूनी नहीं बल्कि समाजी मसला भी बनाता है। यानी मुतासरा अफराद अक्सर कमज़ोर या नज़रअंदाज किए जाने वाले तबकात से होते हैं, जिससे ये मसला सिर्फ कानूनी नहीं बल्कि समाजी भी बन जाता है। Factors such as lack of accountability, poor training and racial bias contribute to such violence. फैक्टर्स कहते हैं अवामिल को, वजूहात को, असबाब को। सच एज ऐसे, लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी इससे मुराद दोस्तों एहतसाब की कमी, जवाबदही की कमी, यानी एहतसाब का ना होना। पोर ट्रेनिंग यानी नाकिस तरबियत, कमज़ोर तरबियत।
اینڈ اور ریشل بائس سے مراد دوستو نسل کی بنیاد پر امتیاز. ریشل بائس کہتے ہیں نسلی تعصب کو، یعنی نسل کی بنیاد پر فرق کرنا. کنٹریبیوٹ ٹو اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو باعث بننا، سبب بننا. ویسے کنٹریبیوٹ کا مطلب ہوتا ہے حصہ ملانا، تعاون. کنٹریبیوٹ ٹو یعنی باعث بننا یا سبب بننا، حصہ ڈالنا. سچ اس طرح کے، وائلنس مطلب تشدد کا. فیکٹرز سچ ایز لیک آف اکاؤنٹیبلٹی، poor training and racial bias contribute to such violence. ایسے عوامل جیسا کہ جواب دہی کی کمی، ناقص تربیت اور نسلی تعصب اس طرح کے تشدد کا باعث بنتے ہیں. Peaceful protests and media coverage have brought global attention to the issue. Peaceful مطلب پرامن، protest کہتے ہیں دوستو احتجاج کو. اینڈ اور میڈیا کوریج یعنی میڈیا کی کوریج، یعنی خبریں یا رپورٹنگ جنہیں کہتے ہیں. have brought مطلب لے کر آئی ہیں، have brought مطلب لے کر آئی ہیں یا لے آئی ہیں، یعنی انہوں نے کچھ ایسا کیا. دیکھیں گلوبل اٹینشن یعنی عالمی توجہ. have brought گلوبل اٹینشن سے مراد دوستو عالمی توجہ کو اپنی طرف مبذول کروایا ہے. to the issue مطلب اس مسئلے کی طرف. peaceful protests and media coverage have brought global attention to the issue یعنی پرامن احتجاج اور میڈیا کی کوریج نے اس طرح کی اس مسئلے کی طرف عالمی توجہ کو مبذول کروایا ہے. True justice requires transparent investigations. True justice مطلب حقیقی انصاف، سچا انصاف. Requires کا مطلب ہوتا ہے دوستو تقاضا کرتا ہے، ضرورت ہونا. Transparent مطلب شفاف. Investigations کہتے ہیں تحقیقات کو، یا آپ کہہ سکتے ہیں چھان بین کی. And strong legal action against those who abuse power. اینڈ اور اسٹرانگ لیگل ایکشن سے مراد دوستو سخت قانونی کاروائی. اسٹرانگ مطلب سخت، لیگل ایکشن کہتے ہیں قانونی کاروائی. ایکشن سے مراد دوستو کاروائی، لیگل مطلب قانونی. اگینسٹ مطلب کے خلاف. دوز ہو مطلب ان لوگوں کے جو ابیوز پاور یعنی طاقت کا غلط استعمال کرتے ہیں. ابیوز کا مطلب ہوتا ہے غلط استعمال کرنا، پاور کہتے ہیں طاقت کو. ابیوز کا مطلب دوستو گالی دینا بھی ہوتا ہے. True justice requires transparent investigations and strong legal action against those who abuse power. سچا حقیقی انصاف، سچا انصاف جو ہے شفاف تحقیقات اور طاقت کا غلط استعمال کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کا تقاضا کرتا ہے. یعنی حقیقی انصاف کا تقاضا ہے کہ شفاف طریقے سے تحقیقات کی جائیں اور طاقت کا ناجائز استعمال کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی اقدامات کیے جائیں. Building a fair, accountable police system is essential for ensuring safety, equality, and respect for every citizen's dignity and rights. Building مطلب تعمیر کرنا، تشکیل دینا، بنانا، قائم کرنا. A fair مطلب انصاف. Accountable کہتے ہیں جواب دہی کو، احتساب والا. پولیس سسٹم یعنی پولیس نظام از اسینشیل ضروری ہے. فار انشورنگ یقینی بنانے کے لیے. سیفٹی یعنی تحفظ کو. ایکوالٹی مساوات کو، برابری کو. اینڈ اور رسپیکٹ مطلب احترام کو. فار ایوری سٹیزنز ڈگنیٹی، فار مطلب کے لیے. ایوری سٹیزنز ڈگنیٹی یعنی ہر شہری کے وقار کے لیے. ڈگنیٹی کہتے ہیں دوستو وقار کو. اینڈ رائٹس اور حقوق کا. Building a fair, accountable police system is essential for ensuring safety, equality, and respect for every citizen's dignity and rights. ایک منصفانہ اور جواب دہی پولیس نظام کی تشکیل ہر شہری کی عزت یعنی وقار اور حقوق کے احترام، مساوات اور تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ضروری ہے. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی ہو تو پلیز ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی اس طرح کی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. بروٹیلٹی کہتے ہیں دوستو ظلم کو، بربریت کو. ایکسیسو یعنی حد سے زیادہ، بہت زیادہ، غیر معمولی جسے کہتے ہیں. ریزلٹنگ ان نتیجہ نکلنا، سبب بننا. انڈرمائن کا مطلب کمزور کرنا، کھوکھلا کرنا. کنسرنز کہتے ہیں خدشات کو. وکٹم سے مراد متاثرین جو کہ متاثر ہوئے ہوں. فریکوینٹلی کثرت سے، بار بار یا اکثر. ٹرانسپیرنٹ کا مطلب ہوتا ہے دوستو شفاف، واضح. ابیوز کا مطلب ہوتا ہے گالی دینا، غلط استعمال کرنا. ڈگنیٹی کہتے ہیں وقار کو، عزت کو. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.